وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقليل من عبادي الشكور. محترم ناظرین و سامعین کرام، ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے تھے، اتنے میں ایک دیہاتی آیا اور کعبۃ اللہ کا غلاف پکڑ کے زار و قطار روتے ہوئے یہ دعا کرنے لگا کہ اللہ، مجھے قلیل بندوں میں شامل فرما دے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا تعجب ہوا کہ یہ عجیب قسم کی دعا کر رہا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دیہاتی سے فرمایا کہ بھائی، تم کعبۃ اللہ کا غلاف پکڑ کے یہ دعا کر رہے تھے کہ اے اللہ، مجھے قلیل بندوں میں شامل فرما دے، اس کا کیا مقصد ہے؟ تو وہ دیہاتی کہنے لگا کہ اصل میں قرآن مجید کی یہ آیت تلاوت کر رہا تھا، وقلیل من عبادی الشکور۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے بندوں میں سے بہت کم بندے ایسے ہیں جو شکر گزار ہیں، تو میں یہ دعا کر رہا تھا کہ اے اللہ، مجھے بھی اپنے ان قلیل بندوں میں شامل فرما دے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سنے تو ان کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ دیکھو، ایک دیہاتی عمر فاروق سے بھی زیادہ عالم نکلا۔ تو میرے عزیز دوستو بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سی نعمتیں انسان کو عطا فرمائی ہیں، ان نعمتوں کا جب آدمی صحیح استعمال کرتا ہے اور اللہ کے احکامات کے مطابق ان نعمتوں کو استعمال کرتا ہے، تو پھر یہ اس کا صحیح استعمال ہے اور یہی اس کی شکر گزاری ہے۔ آنکھ کا صحیح استعمال یہ ہے کہ جن چیزوں کو اللہ نے دیکھنے کا حکم دیا ہے اسے دیکھے، اور جن چیزوں کو اللہ نے منع کر کے رکھا ہے اس سے اجتناب کرے، پرہیز کرے، بچتے ہوئے زندگی گزارے، یہ آنکھ کی شکر گزاری ہے۔ اسی طرح ہاتھ کی شکر گزاری یہی ہے کہ ہاتھ کو صحیح کاموں میں، صحیح چیزوں میں استعمال کرے، کسی غریب کا تعاون کرے، کسی نابینا کی مدد کرے اور اس کو منزل مقصود تک پہنچائے، اور بہت سے اچھے جو کام ہیں ان ہاتھوں کے ذریعے سے ہم اس کو انجام دیں گے، تو یہ ہاتھ کی یہ شکر گزاری ہے۔ اسی طرح پیر ہیں، اندرونی اعضا ہیں، بہت سی چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہیں، جن چیزوں کو اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے اسے ہم اختیار کریں، اسے کریں، یہ اعضا کی شکر گزاری ہے۔ اگر ہم اس کے خلاف استعمال کریں گے تو پھر یہ اعضا کی ناشکری ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندوں سے ناراض ہوتے ہیں۔ اور قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم میری دی ہوئی نعمتوں پر شکر گزاری کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں اضافہ کروں گا، اور اگر تم کفران نعمت کرو گے، ناشکری کرو گے، تو پھر میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ تو میرے عزیز دوستو بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، ہم ان نعمتوں کا صحیح استعمال کریں۔ اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آپ حضرات کو بھی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔